हम तो उम्र भर का ज़्यादा सफ़र थे मगर वो शख्स हम तो उम्र भर का ज़्यादा सफ़र थे मगर वो शख्स लम्हों में खर्च करके तही दस्त हो गया। वेलकम बैक टू द जोन 24। चलें जी, शुरू करते हैं अपना नावल रूह ज़िंदगी की अगली किस्त। सिर्फ 2 साल के अरसे में ही उसकी शख्सियत में काफ़ी बदलाव आ गया था। पहले के मुकाबले अब उसने अच्छी खासी बॉडी बना ली थी। क्लीन शेव के बजाय अब चेहरे पर दाढ़ी मूछ रख रखी थी। तबीयत में से खलंड्रापन शायद कहीं गुम ही हो गया था और अब एक ख़ास संजीदगी उसके हाव भाव से झलक रही थी। चेहरे के तासुरात भी काफ़ी संजीदा थे, बल्कि इस वक्त शायद वो गुस्से में भी था। माइकल लड़खड़ाता हुआ उठा। ओह, तो ये तुम्हारा बॉयफ्रेंड है? पहले कभी देखा नहीं। पहले बता दिया होता तुम उसे डेट कर रही हो तो मैं तुम्हें ऑफ़र ही ना करता। उसकी बात ने अब्रस का दिमाग दोबारा घुमा दिया। तभी ख़तरनाक तेवर लिए वो उसकी तरफ बढ़ा, मगर इससे पहले ही माइकल ने हाथ उठाकर उसे रोका। बी कूल मैन, मैं यहाँ झगड़ा करने नहीं आया। अगर ये तुम्हारी है तो तुम इससे ले जा सकते हो। मैं जाकर कोई और ढूंढ लेता हूँ। वो वापस अंदर चला गया तो अब्रस भी दोनों हाथों से कोट झटक कर उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ, जो हैरत से गूंग तासुरात लिए उसकी तरफ देख रही थी। तुम यहाँ कैसे? मतलब क्यों? क्यों मैं यहाँ नहीं आ सकता? या लंदन की सरजमीन तुमने खरीदी हुई है? नहीं, ऐसी बात नहीं है, आ सकते हो। मैंने कब रोका है? हड़बड़ाहट में उसे समझ ही ना आया आखिर क्या सवाल करें। अच्छा लगा तुम्हें यहाँ देखकर। चेहरे पर फर्जी मुस्कुराहट सजाकर उसने ये फॉर्मेलिटी भी निभा डाली। मगर मुझे तुम्हें यहाँ देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। मैं यहाँ अपने दोस्त के साथ आई हूँ। हाँ, दोस्त या अलमीरा भाभी? तुम्हें ये सब कुछ कैसे? वो हैरान हुई। 2 साल पहले मैं हर चीज़ से वाकई अनजान था, लेकिन आज मुझे काफ़ी मालूमात हासिल हैं। ठीक है। फ़ाइज़ा, वहाँ क्या कर रही हो? यहाँ आओ। रू ने दांत पीस कर उसे अपने पास बुलाया। आती हूँ, मुझे जाना चाहिए। उससे एक्सक्यूज़ करती वो वहाँ से चली गई। अब्रस बस ठंडी सांस खींच के रह गया। फ़ाइज़ा, मुझे लगा नाम बदला है तो कुछ इंटरेस्टिंग रखा होगा, मगर ये फ़ाइज़ा, उफ़, हर चीज़ मेरी सोच के बरअक्स हुई है। बट आई होप भाई ये सब कुछ जल्दी सुलझा लें। एक इंसान की वजह से कई लोगों की ज़िंदगी में भौंचाल आया हुआ है। तुम कहाँ चली गई थी? यहाँ मेरे साथ फंक्शन में रहो। तुम उसके साथ बातें कर रही थी तो मैंने सोचा मैं कबाब में हड्डी नहीं बनूं और बाहर जाकर हवा को खा लूं। यहाँ तो आलू की टिक्की नहीं बनी, तुम कबाब की बात कर रही हो। रूह ने बुरा सा मुंह बनाया। इसका मतलब तुम चाहती हो कबाब बने? उसके दिल जले अंदाज पर फ़ाइज़ा को हंसी आई। नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैं कोई कबाब बनाना नहीं चाहती। बस वो जब मैं उसके साथ बात कर रही थी तो आसपास की लड़कियां मुसलसल हम दोनों को घूर रही थी और मेरी तरफ देखकर जले सड़े तासुरात दे रही थी। मुझे बस वो तासुरात एंजॉय करने में बहुत मज़ा आ रहा था। जोसेफ को मुबारकबाद दी? हाँ, अपनी और तुम्हारी तरफ से दे डाली, लेकिन उसने पूरी तरह मुबारकबाद वसूल भी नहीं की। बस लूना के सामने वो तो ऐसे बिछा बिछा जा रहा था जैसे इस पूरी कुल कायनात में एक ही लूना वाहिद उसकी सच्ची मोहब्बत हो। पता नहीं बाकी लड़कियों को किस खाते में डेट किया था। हो सकता है टाइम पास हो। मुझे ये टाइम पास करने वाले लड़के बिल्कुल नहीं पसंद। उसे गुस्सा आने लगा, मगर इस बार कोई आमतम गुस्सा नहीं था, बल्कि उसकी आंखों से एक जुनून झलकने लगा था। उसके बोलने से पहले ही फ़ाइज़ा समझ चुकी थी आखिर उसे किस बात पर गुस्सा आ रहा था। अच्छा, छोड़ो इस बात को। हम बाकी दोस्तों से मिलकर कुछ देर एंजॉय करते हैं, फिर वापस चले चलते हैं। फ़ाइज़ा ने उसका ध्यान भटकाने की भरपूर कोशिश की और शायद वो कामयाब भी हो गई। लेकिन उसी वक्त एंडी उन दोनों के दरमियान आ गया। है ब्यूटीफुल गर्ल्स, क्या आप दोनों में से कोई मेरा डांस पार्टनर बनना पसंद करेगा? उसकी बात पर रूह ने भवें उचकाई। क्या मतलब है तुम्हारा हम दोनों में से? हम दोनों ही क्यों? यहाँ लातादाद लड़कियां, जाकर उनसे रिक्वेस्ट करो। रूह के जवाब पर वो मुस्कुरा कर रह गया। फ़ाइज़ा ने उसका हाथ पकड़कर एंडी के हाथ में दिया। ये आपकी डांस पार्टनर बनेगी। ओ फ़ाइज़ा! इससे पहले कि वो फ़ाइज़ा को सख्त बातें सुनाती, एंडी उसे खींचता हुआ डांस फ्लोर तक ले आया। वैसे तुम्हारा नाम क्या है? उसकी नाजुक कमर में हाथ डालकर वो डांस स्टेप्स पर धीरे धीरे मूव करने लगे। रूह मुंह बनाकर जवाब दिया। डांस करने में उसे ज़रा सी भी दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए बाकी लोगों की तरह वो लुत्फ़अंदोज़ नहीं हो रही थी। या कितना डरावना नाम है तुम्हारा। उसके अपने नाम पर ऐसे कमेंट पास करने पर वो हैरान रह गई। क्या मतलब है? कहना क्या चाहते हो तुम? मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये नाम तुम्हारी पर्सनैलिटी के साथ सूट नहीं करता।
ڈیڈ کہتے ہیں یہ نام انہوں نے میری ماں کی پسند کے مطابق رکھا ہے۔ دانت چبا چبا کر جواب دینے کے ساتھ اس نے اپنے لمبے لمبے ناخن اینڈی کے کاندھے میں گاڑ دیا۔ ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی میں یہی کہوں گا کہ یہ نام تم پر جچ نہیں رہا۔ روح نام سنتی دماغ میں کسی بھٹکتی ہوئی چڑیل کا خیال آ جاتا ہے۔ روح کی ناک غصے سے اب لال ہو گئی، مگر اینڈی کو تو شاید اس کے غصے میں آنے کا ہی انتظار تھا۔ لفظ چڑیل پر تو اس کا دماغ ہی گھوم گیا۔ اگر یہ مجھ پر سوٹ نہیں کرتا تو پھر تم ہی بتا دو مجھ پر آخر سوٹ کیا کرتا ہے؟ المیرا، تمہارے لیے یہ نام پرفیکٹ رہے گا۔ اس کے لفظوں پر روح کچھ پل کے لیے فریز ہو کر رہ گئی۔ یہ نام تو اسے خوابوں میں سنائی دیتا ہے۔ اسے کیسے معلوم؟ اس نام کا مطلب کیا ہے؟ وہ کھوئے کھوئے انداز میں گویا ہوئی۔ اس کا مطلب ہے شہزادی۔ تم شہزادیوں جیسی ہو تو تمہارا نام بھی شہزادی ہی ہونا چاہیے۔ اس کی منطق پر روح کا چہرہ پھیکا پڑ گیا۔ ہاں، شاید یہ اتفاق ہے۔ جیسے ہی وہ دونوں اپنی مطلوبہ بلڈنگ کی لفٹ کے اندر داخل ہوئیں، ویسے ہی اینڈی بھی ان دونوں کے ساتھ ہی داخل ہوا۔ تم ہمارے ساتھ کیوں آ رہے ہو؟ پچھلے کئی گھنٹوں سے مسلسل ان دونوں کے ساتھ ہی تھا اور اسی بات سے روح کو چڑ ہو رہی تھی۔ ہائے خوبصورت لڑکیوں، آپ کو یقیناً بہت جلد غلط فہمی ہو جاتی ہے۔ میں تو اپنی فلیٹ میں جا رہا ہوں، لیکن لگتا ہے آپ دونوں کو میں بہت پسند آ گیا ہوں، اسی لیے آپ دونوں میرے ساتھ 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 شٹ اپ، ہم اپنے فلیٹ میں جا رہے ہیں، روح نے منہ بنا کر جواب دیا۔ مگر جیسے ہی اینڈی نے 9 فلور کا بٹن پریس کیا، روح کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ یہ کیا ہمارے ساتھ ہمارے ہی فلور پر رہتا ہے؟ فائزہ کو کونی مار کر اس نے اپنی طرف متوجہ کیا، جو نہ جانے کن خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ مجھے کیسے پتا ہوگا یہ ہماری بلڈنگ میں رہتا ہے؟ یہ بات بھی مجھے آج پہلی بار پتہ چلی ہے۔ روح کے رازدارانہ لہجے میں کیے گئے سوال کا جواب اس نے رازداری سے ہی دیا۔ 9 فلور کے آتے ہی وہ دونوں سے مکمل طور پر اگنور کر کے تیزی سے اپنے فلیٹ کی طرف بڑھنے لگیں، مگر جہاں جہاں وہ جا رہی تھیں وہ ان کے پیچھے پیچھے ہی آ رہا تھا۔ فائزہ، مجھے مکمل یقین ہو گیا ہے یہ واقعی ہمارا پیچھا کر رہا ہے۔ آج لگتا ہے یہ ہمیں دروازے تک چھوڑ کر جائے گا۔ روح روحانسی سی ہوئی۔ تم اتنا کیوں ڈر رہی ہو؟ یہ ہمیں پروٹیکٹ کر رہا ہے۔ اگر بالفرض دروازے تک چھوڑنے آیا ہے تو ہم اسے اندر بلا کے چائے پانی پوچھ لیں گے۔ چائے پانی مائی فٹ، اپنے گارڈ سے ایسی خاطرداری کرواؤں گی ساری زندگی صرف چائے پر ہی گزارا کرے گا۔ ان دونوں سے چند قدم دور چل کر آتے اینڈی کی کانوں تک روح کا خطرناک پلان پہنچ چکا تھا۔ ہے گرلز، کہیں ایسا تو نہیں ہم تینوں ایک ہی گھر میں؟ شٹ اپ، ہمارا پیچھا کرنا بند کرو، اس سے پہلے کہ تمہاری ہڈیاں میں اپنے گارڈز کے ذریعے ڈبل کروا دوں۔ اپنے گھر چلے جاؤ۔ آخر کار روح کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو ہی گیا۔ اف اللہ، اتنی خطرناک دھمکی! میں تو ڈر سے تھر تھر کانپ رہا ہوں۔ اینڈی نے اس کے پلان کا مذاق بنایا۔ تو پھر بتاؤ ہمارے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ آپ کو یہ خوش فہمی کیوں ہے کہ میں آپ دونوں کے پیچھے آ رہا ہوں؟ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے آپ دونوں میرا پیچھا کر رہی ہوں۔ لندن کا ماحول، کالی اندھیری آدھی رات اور ایک ہینڈسم ڈیشنگ بندہ جس کے آس پاس ایک روح اور اس کی خطرناک دوست۔ یا اللہ، میری عزت کی حفاظت کر۔ دونوں ہاتھ ہوا میں بلند کر کے چلتے چلتے ہی اس نے خدا کے سامنے فریاد کر ڈالی، جبکہ روح کا چہرہ مارے غصے کے لال ہو گیا۔ اے مسٹر، زیادہ اوور سمارٹ بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم یہاں پچھلے 2 سال سے رہتے ہیں، جبکہ تمہیں یہاں آئے ہوئے 2 دن نہیں ہوئے، اور گمان کرتے ہو ہم تمہارا پیچھا کریں گے؟ شکل دیکھیے اپنی، بلبے جیسا منہ ہے تمہارا اور کسی سانڈ جیسی باڈی۔ اپنی خوبرو پرسنالٹی کے بارے میں ایسے ہلکا بات سن کے اینڈی کی آنکھیں ابھر کر باہر آ گئیں۔ ہمارے صدمے کے آنکھوں کے سامنے پوری بلڈنگ ہی گھومتی ہوئی نظر آئی، مگر جلدی اس نے اپنی حالت پر قابو پا لیا۔ میں سمجھ سکتا ہوں اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں ہے۔ ایسے حالات میں جو تم سوچتی ہو ایسا ہو ہی جاتا ہے لڑکیوں کے ساتھ۔ اپنے فلسفانہ انداز میں آ کر اس نے سنسنی پھیلانے کی بھرپور کوشش کی، جس میں وہ کامیاب بھی ہوا۔ روح نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا جس نے اس کی سمجھ سے بالا تر بات کر دی تھی۔ کون سے حالات؟ اس نے دانت کچکچائے۔ جب سے تمہارے باپ نے تمہارا نام بھٹکتی روح رکھا ہے، تبھی سے تمہیں بھٹکی ہوئی روح کے آثار آ چکے ہیں۔ اس لیے تو حد درجہ ڈپریشن میں رہتی ہو اور تمہاری آنکھیں بھی بھینگی ہو گئی ہیں، کان بھی خرگوش جیسے ہو گئے ہیں، تمہاری ناک تلوار کی طرح لمبی ہو چکی ہے۔ تمہارے ہونٹ اسکن کے کلر میں کوئی فرق نہیں رہا، بال تو ایسے ہیں جیسے مانو کسی کو 1000 وولٹ کرنٹ لگا ہو۔ اس کے علاوہ ٹانگیں بھی ٹیڑھی ہیں، بازو بھی صحیح کام نہیں کرتے، جسامت تو کامیڈی ایکٹریس بھارتی سے بھی گئی گزری ہے۔ ان سب سے زیادہ تمہاری نظر میں بہت فرق آ گیا ہے۔ تم جب بھی شیشے کے سامنے کھڑی ہوتی ہو تو تمہیں ایک حسینہ نظر آتی ہے۔
جبکہ حقیقت تم میری آنکھوں میں دیکھو تو نظر آئے گی۔ ان دونوں کی باتوں پر فائزہ بمشکل اپنی ہنسی رو کے سر جھکا کر چل رہی تھی، جبکہ اپنے بارے میں ایسے دلدوز انکشافات سن کر مارے صدمے کے روح وہیں بے ہوش ہو گئی۔ سچ کتنا کڑوا ہوتا ہے، اسے بے ہوش دیکھ کر اینڈی نے ٹھنڈی آہ بھری۔